بولیے سبحان اللہ. میں نے کہا کہ درود اہل بیت میں ہی اہل بیت کا ذکر آ جائے گا, پر ہمارے ذیشان بھائی کا حکم ہے کہ آپ دو اشعار مولا حسین کی بارگاہ میں منقبت پیش کریں, تو میں پیش کرتا ہوں محبت کے ساتھ. شامل ہیں فرماتے ہیں یہ با کس کا دار غسی جو کہہ گے جائے معین الدین دین کی بنا حسین ہے کہ دین کی بنا حسین. صرف جوان آدمی ہاتھ ملا کے بولے میرا آقا حسین ہے, میرا مولا حسین ہے, میرا سید حسین ہے, واللہ میرا باپ شاہ حسین ہے, حسین میرا مولا حسین ہے, میرا مولا حسین ہے, اللہ میرا باپ شاہ حسین ہے. بچائے تخت تاج جو یزید وہ پلیت ہے, جو دین بچائے حسین ہے, جو دین بچائے حسین ہے, میرا مولا حسین ہے, میرا مولا حسین ہے, اللہ حسین یزید ہے, یہ جیت گئے بغم لگی یہ بات کوئی کم نہیں یزید مر گیا حسین ہے, یزید مر گیا حسین ہے, میرا مولا حسین ہے, میرا مولا حسین ہے, واللہ میرا باپ شاہ حسین ہے, مولا میرا باپ شاہ حسین ہے. جس نے غسل کربلا پہ ادا کر دیا اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا, جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا, اس حسین ابن غیدر پہ لاکھوں سلام, اس حسین ابن غیدر پہ لاکھوں سلام. ذرا مولا حسین کو سلامی پیش کیجیے, میرے حسین تجھے سلام, میرے حسین تجھے سلام, السلام یا حسین, السلام یا حسین, السلام یا حسین, السلام یا حسین.